Hi friend, this is us. You're watching Mr. Ant's channel on YouTube. In this video, we are going to translate paragraph number 10 from the Savior of Mankind. And here is our paragraph number 10. Sacha isi tarah thoro makammal transformation tabdili of man insan ki and or society maashra ki ofs to the Rasool-e-Sallam ko zahir karti hai. Such a thorough transformation of man and society. Is tarah mukammal tabdili insaniyat aur maashre ki of to the Rasool-e-Sallam ko jati hai ya zahir karti hai. Rasool-e-Sallam ke deep gehra faith kehte hai iman ko in Allah Almighty Allah Taala ke upar. انسانیت اور معاشرے میں اس طرح مکمل تبدیلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ پر گہرے ایمان کو ظاہر کرتی ہے ٹو ہز لو اور ان کا پیار فار کے لیے ہیومینٹی انسانیت کے لیے اور ان کا انسانیت کے لیے پیار کو ظاہر کرتی ہے اینڈ اور ٹو دا کو نوبیلٹی عظمت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو ظاہر کرتی ہے آف ہز کریکٹر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی عظمت کو ظاہر کرتی ہے اس طرح مکمل تبدیلی معاشرے اور نوح انسان کے لیے اس طرح مکمل تبدیلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ پر گہرے ایمان اور انسانیت کے لیے محبت اور آپ کے کردار کی عظمت کو ظاہر کرتی ہے انڈیڈ در حقیقت ہز لائف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی از ہے ایک پرفیکٹ مکمل ماڈل نمونہ ٹو فالو اسے فالو کرنے کے لیے یعنی کہ اپنانے کے لیے در حقیقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک مکمل نمونہ ہے اپنانے کے لیے ان رپلائی واپسی میں یا پھر جواب میں ٹو اے کویشچن ایک سوال کے اباؤٹ کے بارے میں دا لائف زندگی آف کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عائشہ سیڈ حضرت عائشہ نے کہا جو ایک سوال کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہز مورلز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اینڈ کریکٹر اور کردار آر ہیں اینڈ ایک امبوڈیمنٹ مجسمہ اوف کا دی ہولی قرآن قرآن پاک کا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اخلاق اور کردار ہے یہ قرآن پاک کا مجسمہ ہے یعنی کہ یہ اصل میں قرآن پاک ہی تو ہے دا فائنل آخری ورڈ الفاظ اباؤٹ کے بارے میں دا سیویئر نجات دہندہ یا بچانے والا آف کا مین کائنڈ انسانیت کو بچانے والا گوز ٹو دا ہولی قرآن قرآن پاک میں اس طرح آتا ہے جو آخری الفاظ قرآن پاک میں اس طرح آتے ہیں بچانے انسانیت کو بچانے والے کے بارے میں یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو یہاں پہ دیکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا النبی یا ایہا النبی اِنَّا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا نذیر وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا او نبی شورلی وی ہیو سینٹ یو ایز اے وٹنس اینڈ ایز اے بیئرر آف گڈ نیوز اینڈ ایز اے وارنر اینڈ ایز ون انوائٹنگ ٹو اللہ بائی ہز پرمیشن اینڈ ایز اے لائٹ گیونگ ٹارچ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقیناً ہم نے تمہیں گواہی دینے والا خوشخبری سنانے والا ڈرانے والا اللہ تعالیٰ کی طرف اس کے حکم سے بلانے والا اور ایک روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے ابھی اس کی ٹرانسلیشن آپ دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے تو بنی نو انسان اور معاشرے کی اس طرح سے ایک مکمل تبدیلی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ قادر مطلق پر پختہ ایمان انسانیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی عظمت کی مرہون منت ہے بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ
تقلید کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ ان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار جسم قرآن ہے اور بنی نوع انسان کے لیے نجات دہندہ۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں حتمی ارشاد قرآن پاک میں یوں آتا ہے، تو hope you can learn it very well. So next we have some words and meanings about this paragraph here we are using. Here you can see the thoro mukammal, transformation tabdili, deep gehra, faith aqeedah, humanity insani nobility, azma sharafat. ٹھیک ہو گیا۔ آگے ماڈل نمونہ رپلائی جواب میں فالو، یعنی کہ آپ کسی چیز کو فالو جب کریں گے اسے اپنائیں گے۔ مورل اخلاقی کریکٹر کردار سیویر بچانے والا امباڈیمنٹ، زندہ مثال یا مجسمہ۔ وٹنس، کیا لکھا یہاں پہ، گواہ شاہد، شورلی یقیناً، پرمیشن اجازت وارنر ڈرانے والا، یہی ہے نا جی۔ ٹھیک ہو گیا۔ گونا سی یو ان نیکسٹ ویڈیو وتھ دا سیکنڈ یونٹ فرام دا نائنتھ کلاس۔ سو گڈ بائے فار ناؤ۔